السلام عليكم الرحمن الرحيم. اس ٹائم کردستان سے حکومت خیبر پختونخوا کا چھوٹا جہاز پشاور ایئرپورٹ پہ لینڈ ہوا ہے. ہم نے خیبر پختونخوا کے علاوہ بھی باقی صوبوں پنجاب، سندھ اور بلوچستان کے بچے بھی ریسکیو کرائے ہیں، کیونکہ ہم ان تمام بچوں کو پاکستان کے بچے سمجھتے ہیں. اور اس ٹائم جو پنجاب کی مینڈیٹری حکومت ہے، وہ اپنے بچوں کو انہوں نے بے یار و مددگار چھوڑ دیا تھا. تو اس ٹائم جو ہمارا جہاز لینڈ ہوا ہے، اس میں تقریباً 70 بچے ہم نے پنجاب کے ریسکیو کرائے ہیں. اور انشاءاللہ آگے بھی جو ہمارا ریسکیو آپریشن جاری ہے، تو ہم تمام بچوں کو پاکستان کے بچے سمجھ کر ریسکیو کرائیں گے. اور خیبر پختونخوا کی حکومت اس کی تمام تر جو فیسیلیٹیٹ کر رہی ہے، اور اس کے تمام تر اخراجات برداشت کر رہی ہے. پاکستان زندہ باد.